حضرت والا کا اس میں چاند تاروں سے روشن سحر جلوہ پردے میں دکھلا رہی ہے بزم فلک چاند تاروں سے روشن سحر جلوہ پردے میں دکھلا رہی ہے یہ کون آج دنیا میں تشریف لایا زمین اپنی ہستی پہ اترا رہی ہے کرم کی نمائش ہے جلووں کی بارش تجلی ہے کس نے پڑھایا کہ دنیا
شوق موت